बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जन की वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे गवादर, जो एक इस वक्त बहुत बड़ा ऐसे समझ लीजिए हमला हुआ पड़ा है, इसके ऊपर, इसके साथ साथ अलामा साउथ सेंट्रल सब का इशारा और तहरीक लबैक पाकिस्तान का हाथ निकल, ये तमाम चीज़ें जो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन और अहम तरीन बात कि गवादर की क्या हैसियत है। आप देखें कि गवादर पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी ऐसे समझ लें कि बंदरगाह है, और यहाँ से माल जो है एक्सपोर्ट होता है। और जिन ममालिक जिस तरह अफगानिस्तान हो गया, तुर्कमानिस्तान हो गया, आज़रबाईजान हो गया, और तारिस्तान हो गया, और किर्गिस्तान हो गया, ये जितनी भी ममालिक हैं, इनको यानी समंदर तो नहीं लगता, तो इनको यानी जो यूरोपीय यूनियन से माल आता है, ये वहाँ से यहाँ से यानी इधर से उधर का माल इधर तो भेजते हैं। तो इसी बंदरगाह को हमेशा इस्तेमाल किया जाता है। और इसी बंदरगाह के मुकाबले में चाबहार जो बंदरगाह है ईरान की, वहाँ पर ईरान अपना भारत ने इन्वेस्ट किया, सब कुछ किया है। यानी ये पाकिस्तान को इतनी फ़ायदा पहुँचाती है, और चाइना भी यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहा है, सब चीज़ें यहाँ पर ही हो रही हैं। लेकिन इस वक्त यहाँ पर एक बहुत बड़ा हमला हुआ, और ये हमला क्या हुआ ये भी आप देखिए। और इस हमले के अंदर अब तक कितनी जानी नुकसान हुआ है, माली नुकसान हुआ है, और कौन कौन सी जो टीमें हैं, पार्टीज़ हैं, वो इसमें ऐसे समझ लें कि काम कर रही हैं। ये तमाम चीज़ें यानी पैसा तो कमाया जाता है, और बड़े बड़े ट्रालर भी भरे जाते हैं मछलियों के, सब कुछ के, और इसके साथ साथ यानी माल तो वहाँ से पैसा कमाया जा रहा है, माल भी बनाया जा रहा है, लेकिन उन लोगों को कुछ दिया नहीं जा रहा। अब जो वहाँ पर हमला हुआ है, वहाँ पर हमला सिलाब ने किया, और सिलाब ने वहाँ पर तबाही मचा दी। यानी पहले बारिशें हुई, और बारिशें ऐसे ही तेज़ तरीन बारिशों के सिलाब की जो सूरत हाल है वो इख्तियार कर गई है। यानी वहाँ पर जो मकानात थे वो घेर गए, और घरों में ऐसे समझ लेंगे 3-3, 4-4 फुट जो है वो पानी खड़ा हो गया, जमा हो गया, और इस तरह से लोगों को मुश्किलात का सामना है। और पाक आर्मी जो है वो भी वहाँ पर क्या कर रही है, रेस्क्यू कर रही है, ऑपरेशन कर रही है, लोगों को महफूज मकाम पर जो है ना वो मुंतकिल कर रही है। और ये तखमीना लगाया जा रहा है कि कितनी नुकसान है। और एक बात यह है कि जो करप्ट हुकूमतें हैं उनको बड़ा यहाँ पर फ़ायदा होता है। क्यों? क्योंकि जब सिलाब आते हैं, सिलाब के ऊपर जो इन्वेस्ट की जाती है, यानी जो पैसा लगाया जाता है उसके नाम पर, बहाली के नाम पर, तो उसका ऑडिट नहीं होता। और ऑडिट जब नहीं होता किसी चीज़ का, तो उससे MPA हो गए, MNA हो गए, ये वज़ीर हो गए, ये मुशीर हो गए, ये पैसों से रजते हैं। तो ये वो सिचुएशन है। और यहाँ पर तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो हाथ है वो निकला है मदद करने के लिए। मैंने तहरीक लबैक पाकिस्तान के अलावा किसी भी सियासी जमात को वहाँ पर नहीं देखा। किसी भी तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो मरकज़ी मजलिस शुरा के रुकन हैं, मुफ्ती वज़ीर हसन साहब, उनको मैंने देखा कि उनके हाथ में इस तरह एक रजिस्टर था, और वो रजिस्टर से गवादर के वो टूटी फूटी गलियों में से गुजर रहे थे, टूटे फूटे मकानात देख रहे थे, और उनका तखमीना लगा रहे थे, और वहाँ पर क्या कर रहे थे, वो लिस्टें तैयार कर रहे थे। यानी उनके साथ उनकी जो वहाँ की टीम थी TLP की, बलूचिस्तान की, वो भी साथ थी। और इस तरह अगर हेल्प के लिए, मदद के लिए किसी का हाथ निकला है तो वो TLP, यानी तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो हाथ है वो इस वक्त अपने बलोची बहन भाइयों के लिए निकला है, गवादर के लोगों के लिए निकला है कि हम आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हैं, और हम आपकी हेल्प कर रहे हैं। यानी इस वक्त पाक आर्मी के साथ साथ ये जो हमला हुआ है सिलाब का, इसमें ऐसे समझने कि तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है वो भी वहाँ पर मौजूद है। यानी तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोग जो हैं वो बेचारे वहाँ पर काम कर रहे हैं, सर्दी भी है। तो इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि TLP बगैर किसी लालच के, यानी उनकी बलूचिस्तान के अंदर कोई हुकूमत नहीं, बलूचिस्तान के अंदर कोई MPA नहीं, बलूचिस्तान के अंदर कोई MA नहीं, लेकिन उनका जो मंशूर है कि इस्लाम, पाकिस्तान और आवाम, वो इस चीज़ को मद्देनज़र रख कर जो है ना वो काम करे। यानी इस्लाम भी कहता है कि आप मुसलमान का भाई है, और मुसीबत की घड़ी में एक दूसरे का साथ देना चाहिए,
تو تحریک لبیک پاکستان یہاں پر کیا کر رہی ہے؟ ان کا ساتھ دے رہی ہے۔ پھر جب بات پاکستان کی آتی ہے تو گوادر کے اندر بسنے والے لوگ کیا ہیں؟ وہ پاکستانی ہیں۔ جب وہ پاکستانی ہیں تو ایز اے پاکستانی بھی فرض بنتا ہے کہ ان کی مشکل کی گھڑی میں ایسا سمجھ لیں کہ ان کا ہاتھ بٹھایا جائے، ان کی ہیلپ کی جائے۔ پھر جب بات آتی ہے عوام کی تو ایز اے لیڈر بھی جس طرح سے ٹی ایل پی کے ایسے سمجھ لیں کہ مفتی وزیر حسن صاحب لیڈر ہیں بلوچستان کے، تو ایز اے لیڈر بھی لیڈر کا ایک حق ہوتا ہے، ایک فرض ہوتا ہے کہ وہ اپنی عوام کا خیال رکھتا ہے، ان کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے۔ تو اس طرح ٹی ایل پی نے بھی کیا کہ وہ عوام کے لیے باہر نکلے ہیں اور وہ گوادر پہنچے اور پہنچ کر ان کا تخمینہ لگا رہے ہیں اور وہاں پر جا رہے ہیں، لوگوں سے ان کے مسئلے مسائل بھی پوچھ رہے ہیں، اور وہاں پر سننے میں یہی بات آ رہی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے لوگوں کے یعنی گھروں کی تعمیر نو جو ہے نا وہ کروائے گی، یعنی جو گھر ٹوٹ چکے ہیں ان کو دوبارہ تعمیر کرانے میں ٹی ایل پی اپنی ٹیمیں بھیجے گی، وہاں پر ان کو تعمیر کر کے دیں گے۔ یعنی ابھی تو وہ تخمینہ لگایا جا رہا ہے، پانی وغیرہ بھی موجود ہے اور راشن وغیرہ کے لیے بھی جو سامان ہے ان کا بندوبست کیا جا رہا ہے تاکہ رمضان آ رہا ہے، کل سے رمضان سٹارٹ ہو جائے گا تو لوگوں کو دشواری نہ ہو، لوگ کیا کر سکیں کہ ان چیزوں سے فائدہ اٹھا سکیں، کیونکہ رمضان ہے، سب نے روزے رکھنے۔ تو دوسری طرف سے علامہ سعد حسین صاحب کا جو اشارہ ہے وہ اشارہ کیا ہے؟ وہ اشارہ ناظرین یہ ہے کہ رمضان ہے، رمضان کے روزے رکھے جائیں گے، تراویح وغیرہ ہوگی، سب کچھ ہوگا۔ وہ شوال کے اندر اپنا جو وزٹ ہے وہ گوادر کا کرنے جا رہے ہیں، یعنی بلوچستان کا کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ایک اشارہ ملا ہے ذرائع سے۔ ہاں، اس چیز کی مین جو ہے ریزن یا حقیقت وہ تحریک لبیک پاکستان کے جو مجلس شورا کے اراکین ہیں وہی جانتے، لیکن جو میرے پاس خبر آئی ذرائع کے حوالے سے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ جو اشارہ ملا ہے کہ صاحب سری صاحب نے اشارہ دیا ہے کہ وہ شوال کے اندر بلوچستان کا دورہ کریں گے اور ان متاثرین سے کیا کریں گے؟ ملاقات کریں گے۔ یعنی ہو سکتا ہے کہ میں بھی اگر خدا نہ خواستہ زیادہ اس طرح سے دوبارہ اگین بارش ہوتی ہے یا دوبارہ تباہی پھیلتی ہے تو علامہ سعد سے علی صاحب دوبارہ جو ہے نا وہ رمضان میں بھی جا سکتے ہیں، لیکن شوال کے اندر ایسے سمجھ لیں کہ ان کے جانے کے امکانات قوی امکانات ہیں، یہ ذرائع نے خبر دی ہے، اور وہاں پر وہ جا کر یعنی ٹی ایل پی کے لوگ پہلے بھی وہاں پر کام کر رہے ہیں، وہ وہاں پر جب یہ تمام چیزیں تعمیرات ہو رہی ہوں گی تو ان کا جا کر افتتاح وغیرہ بھی کریں گے اور لوگوں کی مالی امداد بھی کی جائے گی، علامہ سعد سے سب اپنے ہاتھوں کے ساتھ کریں گے۔ تو یہ ہوتی ہے ایک لیڈرشپ، اس کو کہتے ہیں کہ لیڈر یعنی جو جن کو ایم این اے بنایا گیا، ایم پی ایس بنایا گیا، جن کو وزیر بنایا گیا، وزیر اعظم بنایا گیا، جن کو صدر بنایا گیا، ان کی اولادوں نے یا ان کے ایم پی ایس ایم این ایز نے وہاں کا رخ نہیں کیا، جن کی اپنی ذمہ داری تھی کہ وہ جاتے وہاں پر جا کر لوگوں کے اس وقت جو حالات ہیں ان کی ہیلپ کرتے، ان کی مدد کرتے۔ ایسا کام ان لوگوں نے نہیں کیا، بلکہ ان لوگوں کا کام ہے کہ پیسہ بنانا، وہ تو پیسہ بنانے میں مصروف ہیں اور وہ پیسہ ہی بنائیں گے، اور انہوں نے کیا کام کرنا۔ لیکن تحریک لبیک پاکستان نے اس حوالے سے آپریشن میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے اور وہ حصہ لے بھی رہے ہیں، گھروں کی تعمیرات میں اپنے لوگوں کو لگا بھی رہے ہیں اور اس چیز کا تخمینہ بھی لگایا جا رہا ہے، اور مفتی وزیر حسن صاحب جو ہیں وہ اس حوالے سے تمام انفارمیشن جو ہے وہ اکٹھی بھی کر رہے ہیں، اور اکٹھی کرنے کے بعد وہ اس کو یہاں مرکز بھیجیں گے غالباً، اور مرکز سے پھر جو ہے نا وہ اس حوالے سے جو ڈیسیژن ہوگا کہ مال امداد کتنی کرنی ہے اور کتنی راشن پہنچانا ہے، یہ تمام چیزیں وہ مرکز پھر منظوری دے گا، اور پھر وہاں پر جا کر یہ تمام چیزیں ڈیوائیڈ ہوں گی، اور ابھی بھی ڈیوائیڈ کی جا رہی ہیں، لوگوں کو کھلایا جا رہا ہے، پلایا جا رہا ہے، اور اس طرح سے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں ان کی بھی ہیلپ کی جا رہی ہے۔ تو یہ وہ سچویشن ہے جو اس وقت گوادر کی بنی ہوئی ہے، بلوچستان کی بنی ہوئی ہے، لیکن یہاں پر حکمران سکون کی نیند سو رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں پر جو بچے ہیں وہ غریبوں کے ہیں، امیروں کے بچے تو وہاں پر رہتے نہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ گوادر کی کیا سچویشن ہے، یعنی گوادر کا مدنیات ان کو اچھی لگتی ہے، گوادر کی مچھلیاں ان کو اچھی لگتی ہیں، وہاں پر جتنی ایکسپورٹ ہو رہی ہے اس سے جتنے ان کو ٹیکسز ملتے ہیں، پیسہ ملتا ہے، وہ بھی اچھا لگ رہا ہے، لیکن وہاں پر سیلاب کے دوران ان کی مدد کرنا ان کو برا لگتا ہے۔ تو ان کو حکومتوں چاہیے کہ وہ وہاں پر ان کی ہیلپ کریں۔ اس وقت ان کی ہیلپ کرنا ہم سب پر فرض ہے،
اور اس میں حکومت اپنا اہم ترین جو کردار ہے وہ ادا کرے، جس طرح سے ٹی ایل پی اپنا یہ کردار ادا کر رہی ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دو میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔